أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله. محترم حاضرين وناظرين، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے دروس میں اولاد کے سلسلے میں والدین کی جو ذمہ داریاں ہیں، اس سلسلے میں چند باتیں آپ کے سامنے رکھی گئی تھیں. آج کے درس میں ایک اور حق بچے کے سلسلے میں جو والدین پر بنتا ہے وہ یہ ہے کہ اس کا ایک اچھا نام تجویز کیا جائے. نام کے سلسلے میں بچے کا نام کب رکھا جائے، پیدائش کے وقت یا ساتویں دن، اس سلسلے میں علماء نے یہ کہا ہے کہ والدین کو چاہیے کہ بچے کی پیدائش کے وقت جو ہے ذرا سوچ سمجھ کر غور و فکر کرنے کے بعد کوئی بہترین نام اس کا تجویز کر لیں. البتہ اگر پیدائش کے دن، جس دن بچہ پیدا ہو اسی دن اگر بچے کا نام رکھ لیا جائے تو یہ بھی درست ہے، جائز ہے. ہاں البتہ ساتویں دن اس کا نام رکھنا حقیقی کے ساتھ اللہ نے اگر طاقت دی ہے حقیقہ کرے اور اس کا ایک اچھا نام رکھے، یہ مستحب ہے، افضل ہے. لیکن پیدائش کے وقت ہی نام اگر رکھا جائے یہ بھی جائز ہے. اس سلسلے میں چند احادیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ثابت ہیں. پہلی روایت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ہیں، فرماتے ہیں کہ ابو طلحہ جو ام سلیم کے دوسرے شوہر تھے کہتے ہیں ان کے ہاں بچہ پیدا ہوا تو انہوں نے بچہ میرے حوالے کیا اور کہا حفاظت کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس کو لے جاؤ. اور ام سلیم نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس بچے کے ساتھ کچھ کھجوریں بھیجی تھیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اپنے گود میں لیا اور پوچھا کہ اس کے ساتھ کچھ ہیں، تو میں نے کہا کہ ہاں کھجوریں میں نے دی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے چبا کر بچے کے منہ میں جو ہیں ڈال کر اس کو نکالا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھجور کو چبا کر جو ہے اپنے منہ سے نکال کر بچے کے منہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا. پھر اس کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اس روایت میں کہ اس کا نام عبداللہ رکھا. تو اس روایت سے پتہ چلتا ہے کہ جس دن بچے کی پیدائش ہوئی تھی اسی دن یہ واقعہ پیش آیا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے ساتویں دن کا انتظار نہیں کیا بلکہ اسی دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بچے کا نام عبداللہ رکھا. اسی طرح ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت جو صحیح بخاری صحیح مسلم کی ہے، وہ کہتے ہیں میرے ہاں لڑکا پیدا ہوا تو میں اسے لے کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا. آپ نے اس کا نام ابراہیم رکھا اور کھجور کو اپنے دندان مبارک سے نرم کر کے اسے چٹایا اور اس کے لیے برکت کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی اور پھر بچے کو میرے حوالے کیا. تو اس حدیث سے بھی یہی ثابت ہوا کہ پیدائش کے روز ہی جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بچے کا نام رکھا، تو پیدائش کے وقت بچے کا نام رکھا جا سکتا ہے. اس سلسلے میں اور چند روایتیں ہیں، جیسا کہ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت جو صحیح مسلم کی ہیں، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے ہاں رات بیٹا پیدا ہوا ہے اور میں نے اس کا نام اپنے جد امجد کے نام پر، یعنی ابراہیم علیہ السلام کے نام پر اس کا میں نے نام رکھا. یہ صحیح مسلم کی روایت. اس کے علاوہ سہل ابن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہیں جو صحیح بخاری کی ہے. اسی طرح ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی ایک روایت ہے جو سنن ترمذی کی حسن درجے کی روایت ہے، اس سے بھی یہ پتہ چلتا ہے. اور اس میں جو ہے عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیدائش کا ذکر ہے.
جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے ان کا نام عبداللہ رکھا. ان تمام روایتوں سے پتہ چلتا ہے کہ جس دن بچے کی پیدائش ہو اسی وقت بچے کا نام رکھنا جائز ہے, درست ہے. البتہ ساتویں دن بچے کا نام رکھنا جو ہے یہ مستحب ہے, جیسا کہ سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں, کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر بچہ جو ہے اس کے حقیقے کے عوض گروی ہوتا ہے, پیدائش کے ساتویں دن اس کی طرف سے حقیقہ کیا جائے اور اس کا سر منڈوایا جائے اور اس کا نام رکھا جائے. یہ صحیح ابو داؤد کی جو ہے سنن ابی داؤد کی صحیح روایت. اس حدیث کی روشنی میں علامہ شوقانی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ یسمہ کا جو لفظ حدیث میں آیا ہے, کہتے ہیں اس کے تعلق سے دلیل ہے اس بات کی کہ ساتویں دن بچے کا نام رکھنا یہ مستحب ہے, سنت. اور جس روایت میں یہ الفاظ آئے ہیں کہ صرف ساتویں دن ہی بچے کا نام رکھا جائے اور روایت جو ہے ضعیف ہے, اس کو علماء نے جو ہے ضعیف قرار دیا ہے, کیونکہ اس میں ایک راوی ہیں ابن اسحاق جو مدلس ہے راوی, اور راوی کا جو ہے انعنا ہے, اسی لیے علماء نے جو ہے اس کو حدیث کو ضعیف قرار دیا ہے. تو پچھلے جو احادیث میں نے بتائے اس کی روشنی میں علماء نے یہی لکھا ہے کہ ساتویں دن رکھنا یہ مستحب ہے, البتہ پیدائش کے وقت بھی نام رکھنا درست ہے. ایک مسئلہ یہ ہے نام کے تعلق سے کہ نام رکھنے کا حق والد کو ہے یا والدہ کو, بچے کے باپ کو ہے یا بچے کی ماں کو ہے, کس کی بات مانی جائے گی. بہتر یہی ہے کہ میاں بیوی دونوں آپس میں جو ہیں بچے کے والدین آپس میں مشورہ کر کے کوئی اچھا نام طے کریں, یہ زیادہ بہتر ہے, افضل ہے. ہاں البتہ اگر دونوں میں اختلاف ہو جائیں, جیسا کہ بعض لوگوں میں اختلاف ہو جاتا ہے, پہلے سے ہی ذہن میں کیا ہے بچے کا یا بچی کا نام سن کر یا کسی سے پوچھ کر یا خود غور و فکر کر کے جو ہے ایک دوسرے کو بتائے بغیر نام کی تعین کر لیتے ہیں, بعد میں جب اختلاف ہوتا ہے تو درست بات یہی ہے کہ دونوں مل کر طے کریں, یہ اچھی بات ہے. ورنہ اگر اختلاف کی صورت میں باپ کو جو ہے ترجیح دی جائے گی اس سلسلے میں, اور ہمیشہ جو ہے کیونکہ بچہ جو ہے ہمیشہ والد کی طرف منسوب کیا جاتا ہے, بچے کے نام کے بعد اس کے والد کا نام آتا ہے, والدہ کا نہیں آتا, اس لیے علماء نے کہا ہے کہ نام منتخب کرنے کا جو حق ہے باپ کو حاصل ہوگا. شروع میں جو آیت کریمہ میں نے پڑھی سورہ احزاب کی, اللہ تعالیٰ نے اس میں یہی فرمایا ادعوہم لآبائہم ہو اقسط عند اللہ, کہ اللہ کے نزدیک جو ہے بچوں کو ان کے باپوں کی طرف منسوب کرنا یہ عدل و انصاف کی بات اللہ نے کہا ہے. تو اس آیت کی روشنی میں علماء نے کہا, اور خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بیٹے ابراہیم کے بارے میں کہا کہ میں نے اپنے بیٹے کا نام اپنے باپ ابراہیم کے نام پر رکھا ہے. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ اپنی مشہور کتاب تحفۃ المودود بأحکام المولود میں فرماتے ہیں یہ مسئلہ ایسے مسائل میں سے ہے جن کے متعلق کہتے ہیں کہ لوگوں یعنی فقہا علماء کے درمیان کوئی اختلاف نہیں ہے کہ والدین کے مابین اگر بچے کا نام رکھنے کے بارے میں اختلاف ہو تو کہتے ہیں قابل تسلیم بات یقیناً باپ کی ہوگی, باپ کی بات جو ہے مانی جائے گی. مزید فرماتے ہیں کہ بچہ غلامی میں اور آزادی میں جو ہے ماں کی طرف اس کی نسبت ہوگی, ماں کے تابع ہوگا وہ, اور نسب کے سلسلے میں آپ کہتے ہیں کہ وہ باپ کے تابع ہوگا. تو اس کلام سے بھی یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ اگر اختلاف ہو جائے دونوں میں تو باپ کی بات جو ہے مانی جائے گی, کیونکہ بچے کی نسبت باپ کی طرف کی جاتی ہے, اس لیے باپ کا زیادہ حق بنتا ہے اس سلسلے میں. اور نام کے سلسلے میں اور چند مسائل ہیں انشاءاللہ اگلے دروس میں ان کا ذکر ہوگا. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ نے جو بھی احکامات ہمیں دیے ہیں صحیح معنوں میں ان کو سمجھنے اور اسی کے مطابق عمل کرنے کی سعادت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.